Hussein, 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 labbaik ya Hussein, jahan subah sham hai. labbaik ya Hussein, jahan subah sham hai. labbaik ya Hussein, jahan subah sham hai. فرزندِ فاطمہ کا وہی پر قیام ہے. لبیک یا حسین جہاں صبح و شام ہے. فرزندِ فاطمہ کا وہی پر قیام ہے. مطلب ایک اور سنیے. ایک خطبہ اسیر کا سرِ دربارِ شام ہے. خطبہ اسیر کا سرِ دربارِ شام ہے. باطل کی زندگی کو اجل کا پیام ہے. باطل کی زندگی کو اجل کا پیام ہے. ایک مطلب اور پیش خدمت ہے کہ اب ساری کائنات میں چرچا یہ عام ہے. اب ساری کائنات میں چرچا یہ عام ہے. اصغر تری ہنسی کا زمانہ غلام ہے. اب ساری کائنات میں چرچا یہ عام ہے. اصغر تری ہنسی کا زمانہ غلام ہے. کشش بھائی تدبیر کا شعر خاص طور سے پیش خدمت ہے کہ زہرا نے بیٹا کہہ کے یہ اعلان کر دیا. زہرا نے بیٹا کہہ کے یہ اعلان کر دیا. عباس کائنات وفا کا امام ہے. زہرا نے بیٹا کہہ کے یہ اعلان کر دیا. عباس کائنات وفا کا امام ہے. اور اے نقش اے نفس مطمئنہ باقر بھائی اے نفس مطمئنہ پلٹا میری طرف. اے نفس مطمئنہ پلٹ آ میری طرف. اللہ کا حسین سے سیدھا کلام ہے. اے نفس مطمئنہ پلٹ آ میری طرف. اللہ کا حسین سے سیدھا کلام ہے. اللہ کا حسین سے سیدھا کلام ہے. اور جابر ہوں یا کہ جون ہوں میسم ہوں یا حبیب. جابر ہوں یا کہ جون ہوں میسم ہوں یا حبیب. بے شک انہی کے واسطے عمر دوام ہے. بے شک انہی کے واسطے عمر دوام ہے. جابر ہوں یا کہ جون ہوں میسم ہوں یا حبیب. بے شک کنہی کے واسطے عمر دوام ہے. اور یہ عشق ہیں میرے غم سرور کا آئینہ. یہ عشق ہیں میرے غم سرور کا آئینہ. رومال فاطمہ ہی بس ان کا مقام ہے. یہ عشق ہیں میرے غم سرور کا آئینہ. رومال فاطمہ ہی بس ان کا مقام ہے. اور کعبے سے کوفہ تک میرے مولا کی زندگی. کعبے سے کوفہ تک میرے مولا کی زندگی. آئی نئے حیات رسول انعام ہے. کعبے سے کوفہ تک میرے مولا کی زندگی. کعبے سے کوفہ تک میرے مولا کی زندگی. آئی نئے حیات رسول انعام ہے. اور شعر پیش کرتا ہوں کہ جیتا ہے آج ہر نے ہی اپنا جہاد نفس. جیتا ہے آج ہر نے ہی اپنا جہاد نفس. جنت کی سرزمی پہ اب اس کا قیام ہے. جیتا ہے آج ہر نے ہی اپنا جہاد نفس. جنت کی سرزمی پہ اب اس کا قیام ہے. اور اصغر کو دفن کر کے یہ بولے شہ ہدا. اصغر کو دفن کر کے یہ بولے شہ ہدا. میرے خدا یہ آخری حجت تمام ہے. میرے خدا یہ آخری حجت تمام ہے. اور جو بھی شہید الفت شہ میں ہوا ہلال. جو بھی شہید الفت شہ میں ہوا ہلال. جنت میں اس کے واسطے کوثر کا جام ہے. جو بھی شہید الفت شہ میں ہوا ہلال. جنت میں اس کے واسطے کوثر کا جام ہے.